نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يمنون عليك ان اسلموا قل لا تمنوا علي اسلامكم بل الله يمن عليكم ان هداكم للايمان ان كنتم صادقين ان الله يعلم غيب السماوات والارض واللہ بصیر بما تعملون. یہ آخری دو آیات ہیں سورہ مبارکہ کی. کیونکہ پچھلے درس میں آیا تھا کہ کیا تم اللہ کو جتلانا چاہتے ہو, بتانا چاہتے ہو اپنا دین. ان کا ایک انداز یہ ہوتا تھا کہ حضور پر بھی احسان دھرتے تھے, دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم لڑے بڑے بغیر ایمان لے آئے, ہم نے اجتماعی طور پر اسلام قبول کر لیا, ہم نے آپ کی اطاعت کر لی. حالانکہ کب کی تھی؟ جبکہ انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ اب عرب کے اندر فیصلہ کن طاقت بن چکے ہیں محمد الرسول اللہ والذین معہ صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. اٹس نو یوز کنٹینیوئنگ ریزسٹنس, اب ہم ریزسٹنس جاری رکھیں گے تو کچھ حاصل نہیں. تب وہ ایمان لائے تھے, لیکن چونکہ ظاہر بات ہے کہ تمام قبائل سے جنگ تو نہیں ہوئی تھی, تو یہ قبیلے جو ایمان لا رہے تھے, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا. کہا وہ زمانہ تھا کہ حضور ایک ایک کا نام لے کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے تھے, اے اللہ اس کو تو میری جھولی میں ڈال دے, اے اللہ عمر ابن الخطاب اور عامر ابن حشام یعنی ابو جہل میں سے کسی ایک کو تو میری جھولی میں ڈال دے, کسی ایک کو ایمان کی توفیق دے دے تاکہ اہل ایمان کو تقویت حاصل ہو, مسلمانوں کے اندر جو ضعف ہے اس میں کمی واقع ہو جائے. اور آپ کو معلوم ہے کہ 10 سال کی مدت میں بمشکل 125 آدمی ایمان لائے, 10 سال کی محنت شاقہ, شدید ترین محنت, دن رات کی محنت حضور نے جو کی ہے, جس پر کہ خود اللہ تعالیٰ کو کہنا پڑا ہے نبی اتنی مشقت میں اپنے آپ کو نہ ڈالو. تاہا ما انزل اللہ علیک القرآن لتشقی, اتنی شدید مشقت میں ڈال رہے ہو, ہم نے اس لیے تو قرآن آپ پر نازل نہیں کیا. آپ پہنچائیے, تبلیغ کیجئے, باقی جو رد کرتے ہیں تو ان کو دفع کیجئے, ان کے پیچھے نہ پڑیے. تو کیا آپ در حقیقت لوگوں کو مجبور کر کے ایمان لانا چاہتے ہیں؟ تو یہ معاملہ تھا اس وقت ایمان لانے کا. اب جو ہے فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں, یدخلون فی دین اللہ افواجا, تو اس اعتبار سے وہ جو ہے اب حضور پر بھی احسان دھرتے تھے. منا یمنو اس کے معنی ہے کو احسان دھرنا. یمنون علیک ان اسلموا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ آپ پر احسان دھر رہے ہیں کہ وہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا, اطاعت قبول کر لی, بغیر لڑے بھڑے بغیر جنگ کیے انہوں نے اسلام قبول کر لیا. اچھا یہاں یہ بہت عمدہ بات ہے کہ ان کے قول میں ایمان کا لفظ نہیں آیا, اسلام کا آیا ہے. یہاں وہ اپنے اسلام ہی کے اوپر جو ہے وہ گویا کہ حضور پر احسان دھر رہے تھے کہ ہم اسلام لے آئے, ہم نے سرنڈر کر دیا اور ہم جو ہیں آپ کے مخالفت نہیں کر رہے ہیں, آپ سے لڑ نہیں رہے ہیں, لہذا یہ گویا کہ ہمارا احسان ہے آپ پر. یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم, اے نبی کہہ دیجئے مت احسان دھرو مجھ پر اپنے اسلام کا, میں تو اللہ کی طرف سے آیا ہوں. قل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, اے نبی یہ تو کہہ دیجئے کہ یہ حق ہے میرے پروردگار کی طرف سے جو میں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں, تو جو چاہے ایمان لے آئے, جو چاہے کفر کرے, دفاع ہو, مجھے میری کوئی غرض نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ تم ایمان نہیں لاؤ گے تو اللہ تعالیٰ مجھے پکڑ لے گا کہ اے محمد تمہیں کس لیے بھیجا تھا ہم نے, لوگ کیوں ایمان نہیں لائے. تم ایمان لاؤ گے تو اپنے لیے, نہیں لاؤ گے تو تمہارا اپنا جواب دہی تمہارے ذمے ہے, میرے ذمے نہیں ہے. اگر کوئی پولیس جو ہے اس کے تحویل میں کوئی مجرم ہو اور کوئی بھاگ جائے تو ظاہر بات ہے پولیس پکڑی جائے گی, لیکن یہاں معاملہ آپ کو داروغہ نہیں ہے کہ پوچھا جائے کہ فلاں لوگ جو ہے ایمان کیوں نہیں لائے. تو یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان, بلکہ اللہ تم پر احسان دھرتا ہے, اس نے بہت بڑا احسان تم پر کیا ہے, ان ہداکم للایمان کہ ایمان کا راستہ تمہیں دکھا دیا ہے. یہ دیکھیے بڑی پیاری بات ہے جو میں نے گزشتہ نشست میں عرض کیا تھا کہ اگر کوئی زیرو لیول کا شخص ہے جو اسلام لایا ہے کہ نہ اس کے دل میں مثبت طور پر ایمان ہے نہ منفی طور پر نفاق ہے, لیکن یہ اگر اسلام پر عمل شروع کر دے گا, ان تطیع اللہ ورسولہ لا یلدکم من اعمالکم شیئا, تو اس کے اندر ایمان پیدا ہوتا چلا جائے گا, گویا کہ اس کا اسلام ایمان کا ذریعہ بن جائے گا.
اسلام کے راستے سے وہ ایمان تک بھی پہنچ جائے گا اگر اس کے دل میں دھوکے کی نیت نہیں ہے، فریب کی نیت نہیں ہے، جھوٹا وہ جو ہے وہ اسلام نہیں لایا ہے، اگر قلب کے اندر خلا کی کیفیت تھی، نہ مثبت ایمان نہ منفی نفاق، تو اسلام پر عمل کرنے سے انسان کو ایمان حاصل ہو جاتا ہے۔ ان ہداکم للایمان، یوں سمجھیے کہ جیسے ایک راستہ ہے، اس راستے کی منزل ہے ایمان، اب تمہیں اللہ نے اس راستے پر ڈال دیا ہے کہ تم اسلام لے آئے ہو اور اللہ نے تمہیں اس کی توفیق دی ہے، یہ بھی نہ سمجھنا کہ تم اپنے اختیار سے ایمان لائے ہو، اللہ کی توفیق کے بغیر نہ کوئی ایمان لا سکتا ہے نہ اسلام لا سکتا ہے، اپنا ارادہ اپنا فیصلہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن توفیق رب کے بغیر نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کے اذن اور تیسیر اور توفیق کے بغیر نہیں ہوتا۔ ایسے بھی لوگ تھے جو آخری درجے میں بھی اس قدر کٹر رہے کہ وہ ملک چھوڑنے کے لیے تیار ہو گئے، بہت سے لوگ جن میں کہ ابو جہل کے بیٹے اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بعد میں وہ ایمان لے آئے، لیکن وہ بھی جا رہے تھے کہ اب ٹھیک ہے، اب یہ نہیں ہے کہ میں محمد کا دین اس لیے قبول کر لوں کہ ہم شکست کھا گئے اور وہ جو فاتح ہو گئے، ہمارا دین جو تھا، ہمارا شرک کا جو مذہب تھا وہ حق تھا، اس پر قائم رہیں گے۔ تو پہلے کبھی مسلمانوں نے ہجرت کی تھی حبشہ کی طرف، اب وہ ہجرت کر رہا تھا حبشہ کی طرف، اور اس کے ساتھ اور بھی لوگ تھے، تو وہاں یہ ہے کہ راستے میں یہی جو بحرہ قلزم ہے اس کے اندر جو دی ریڈ سی، اس میں طوفان آیا، اب کشتی میں جتنے مشرک سوار تھے انہوں نے اللہ کو پکارا، اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہمیں نجات دے، تب اس نے سوچا ہم نے اس وقت نہ لات کو پکارا، نہ عزا کو پکارا، نہ منات کو پکارا، نہ حبل کو پکارا، کسی کو نہیں پکارا، اللہ کو پکارا، اس کا مطلب یہ کہ ہماری فطرت میں صرف اللہ ہے، باقی ساری چیزیں جو ہے یہ غیر فطری طور پر جو ہے ہم نے اپنے اوپر اوڑھ لی ہیں، ہماری اندر سے فطرت میں صرف اللہ ہے اور کوئی نہیں ہے، لہذا وہیں سے واپس ہوئے آئے اور ایمان لے آئے۔ اور پھر ظاہر بات ہے کہ ایک بہادر جری انسان کے بیٹے تھے، اس لیے کہ ابو جہل بھی منافق نہیں تھا، اس نے اپنے غلط دین کے لیے گردن کٹوائی ہے، سامنے سے وار کرتا تھا، مانتا تھا جب اس سے کہا گیا کہ کیا تمہارے خیال میں محمد جھوٹ بول رہے، نہیں محمد نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، پھر تم ایمان کیوں نہیں لاتے، نہیں یہ معاملہ دوسرا ہے، ہماری اور بنو ہاشم کی چشمک ہے، مقابلہ ہے، ہم نے ابھی تک کندھے سے کندھا جوڑے رکھا ہے، انہوں نے غربا کو کھانے کھلائے، ہم نے ان سے بڑھ کر کھلائے، انہوں نے حجاج کو پانی پلایا اور ان کی سیوا کی، ہم نے ان سے بڑھ کر کی، ابھی تک تو ہم کندھے سے کندھا ملائے چلے آ رہے ہیں بنو ہاشم کے ساتھ، اب محمد کو ہم ماننے تو گویا کہ بنو ہاشم کے ہمیشہ کے لیے غلام ہو جائیں گے، اسے رسول مان لے نبی مان لے، گویا تکبر تھا اس کے راہ میں، ہائی جو تھا وہ تکبر تھا، یہ نہیں تھا کہ وہ اسلام کو پہچانتا نہیں تھا، تو وہ تکبر والا مزاج، تو اس تکبر والے مزاج میں کچھ ہوتی ہے نا چیزیں آخر، اس لیے اس نے کہا تھا جب بدر میں گردن کاٹ رہے تھے کہ ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ جب اسے نیزے کے اوپر رکھو کہ میرے سر کو تو گردن اونچی نظر آئے، اس قسم کا انسان۔ تو اکرمہ کا معاملہ بھی یہ ہوا ہے، پتا پر پوت اور پتی پر گھوڑا، بہت نہیں تو تھوڑا تھوڑا، تو یہ بیٹا جو ہے پھر اس نے جو محنتیں کی ہیں اسلام کی راہ میں، اور جب یہ جھوٹی نبوتوں کا سلسلہ اٹھا ہے تو مسیلمہ قذاب کے خلاف جنگ کرتے ہوئے شہید ہوئے ہیں حضرت اکرمہ ابن ابی جہل رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو اس لیے فرمایا گیا کہ اسلام در حقیقت تمہارے لیے ذریعہ بن گیا ہے ایمان تک پہنچنے کا۔ یہاں میں تھوڑا سا وقت آپ کا لینا چاہتا ہوں، اللہ بصیر بما تعملون، اللہ دیکھ رہا ہے کہ تم کرتے کیا، یہ میں بھی آپ کو حدیث سنا چکا ہوں کہ ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اموالکم ولكن ينظر الى قلوبکم، اس میں ایمان ہے کہ نہیں، والى اعمالکم، تم کرتے کیا ہو، تم نے ایمان کا دعویٰ کیا یا ایمان تمہیں حاصل ہو گیا تو اس کے مطابق تمہارے عمل ہے کہ نہیں۔ ایمان کے بارے میں یہ بات جان لیجئے کہ ایک تو ایمان کی وسعت ہے، اس میں وہ ایمانیات، اللہ پر ایمان، ذات و صفات پر ایمان اور فرشتوں پر ایمان۔